Please take note that the programs and other transmissions aired on Madini channel may contain clips of various occasions and audible editing. The intention of a mu'min, true believer, is better than his action. Before watching this program, please make good intentions in order to seek the pleasure of Allah Azza wa Jal and to gain lots of virtues. For the sake of gaining the pleasure of Allah Azza wa Jal, I will seek ilm-e-deen. After acquiring knowledge from this program, I will convey it to others as an invitation towards righteousness. I will note down the important points. I will watch this program from beginning to end. InshaAllah Azza wa Jal. My dear Islamic brothers and viewers of Madani channel, Alhamdulillah, in Silsila Ziyarat Maqamat Muqaddisa, we are present in the blessed court of Sayyidina Yusha bin Nun alayhi salatu wassalam, one of the prophets of Allah tabarak wa ta'ala. The Islamic brothers, this Nabi alayhi salatu wassalam was in the time of Hazrat Musa ala Nabiina alayhi salatu wassalam. Allah walo se hai jo wabasta hai maqamate muqaddasa. Alhamdulillah, इसलिए हम जिस जगह पर ये हमने हर मस्जिद में देखा कि इसी तरह मौज़िन के लिए एक जगह बनाई जाती है, यहीं से अकामत दी जाती है, अजान भी यहीं से दी जाती है. लेकिन आशिकाने रसूल का अंदाज देखिए, जब अजान देनी ही है, इकामत पढ़नी ही है, तो उस मौज़िन रसूल को क्यों ना याद रखा जाए. कि जिस सारी दुनिया जिनकी अजानों की दीवानी है, हमने सुनी नहीं है, मगर अहदीस में वो अंदाज सुना है, रिवायतों में बातें सुनी है. अल्लाह ताला हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र मुनव्वर पर करोड़ों अनवारों तजल्लियात की बारिश बरसाए. कि हम सब एक ऐसी हस्ती की बारगाह में हाजिर हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, वो हस्ती कि जब मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा हिजरत करके गए, पूरे मदीने में एक शोर बपा था कि आका किसके घर आएंगे, किसके घर कदम रखेंगे और उस घर को मुनव्वर फरमाएंगे. हज के मौके पर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने जब अपने बाल मुबारक अपने सरे अनवर से उतरवाए, तो सहाबा इकराम अली रिज़वान ने जुर्मत बनाकर उन्हें हासिल किया. और आज रहती दुनिया में मेरे आका के मुंह मुबारक मौजूद हैं. ये वही मुंह मुबारक हैं, किसी के पास एक हुआ करता, आज गुलदस्ता बन चुका है. यह हयात नबी की कैसी जिंदा दलील सारी दुनिया में मौजूद है. और आज भी बताने वाले बताते हैं कि मुंह मुबारक का साया भी जमीन पर नहीं होता. सुभान अल्लाह. कदमैन सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु से आपको एक दावत देना चाहूंगा. मदनी काफिलों में सफर, इज्तिमाआत में शिरकत, मदनी इनामात पर अमल अपना मामूल बनाइए. मदनी चैनल देखते रहिए, ऐसे सिलसिले मिलते रहेंगे, घर बैठे दीदार भी होता रहेगा और बरकतें भी हासिल होती रहेंगी. अल्लाह ताला इन तबर्रुकात के सदके, इन मकामात मुकद्दसा के सदके हमारे दिलों को भी गुनाहों से पाक फरमाकर मुतबर्रिक बना दे, हमारे दिलों को नूर कुरान से जगमगा दे, हमारे दिलों को नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का मदीना बना दे. आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम. Allah walo se hai jo wabasta hai maqamate muqaddasa. प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिला ज़ियारत मकामात मुकद्दसा में हम मौजूद हैं. अल्हम्दुलिल्लाह, इस सिलसिले में हम तुर्की के शहर इस्तांबुल में हैं. यहाँ बहुत सारे सहाबाए किराम के मज़ारात हैं, अंबिया अलैहिस्सलाम के मज़ारात हैं, साथ साथ यहाँ पर सहाबाए किराम अली रिज़वान की यादगारें भी कायम हैं, जिसको यहाँ मकाम कहा जाता है.
بعض صحابہ یہاں تشریف لائے ان کی یاد میں، اور بعض کے بڑے عظیم واقعات مشہور ہیں. اس وقت جس صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یادگار کے پاس موجود ہیں وہ یہاں موجود ہے، سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بہت ان کا نام آپ نے سنا ہوگا، بڑے واقعات سنے ہوں گے. سنا یہ جاتا ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں کے بادشاہ کے خواب میں تشریف لائے، اور ان کی یاد میں یہاں پر یہ ایک مقام ان کے لیے بنایا گیا. بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ ان کا تعارف، کچھ ان کے بارے میں سیرت آپ کی بارگاہ میں پیش کروں. توجہ سے سنیے اور اس مقام کی زیارت بھی کیجئے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام جندب بن جنادہ بن سفیان بن عبید بن حرام بن غفار ہے. والدہ کا نام رملہ بنت وقیعہ بن حرام بن غفار. روایت میں ملتا ہے کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت باسعادت سے قبل بھی بہت نیک، پارسا اور عبادت گزار تھے، اور مکہ مکرمہ میں چوتھے یا پانچویں اسلام لانے والے ہیں. قبول اسلام کے بعد اپنے آبائی علاقے میں چلے گئے. جب حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں مدینہ منورہ حاضر ہو گئے. آپ کی استقامت کا عالم یہ ہے کہ نیکی کی دعوت جو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے شائع ہوئی، امیر اہل سنت کی مایا ناز تصنیف ہے، اس کے صفحہ 51 پر ہے کہ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی قدیم الاسلام صحابی ہیں. یہاں تک کہ بعض علماء کرام کا قول ہے اسلام قبول کرنے میں باہری یعنی غیر حجازی صحابہ کرام کے اندر آپ کا پانچواں نمبر ہے. آپ کے مسلمان ہونے کا پورا حال بخاری شریف میں مفصل مذکور ہے. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمانی جذبے کا یہ حال تھا کہ قبول اسلام کے بعد چند دن تک بلند آواز سے روزانہ مجمع کفار میں اپنے اسلام کا اعلان کرتے، کفار مکہ آپ پر تل پڑتے اور اس قدر زد و کوب یعنی مار پیٹ کرتے کہ آپ لہو لہان ہو کر بے ہوش ہو جاتے، مگر جو ہی ہوش میں آتے اپنے اسلام کا پھر اعلان کرتے. سبحان اللہ. میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، حضرت سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبل ظہور اسلام مہینہ بھر صرف آب زمزم پیا، پوشیدہ تھے، کچھ کھانے کو نہ ملتا، تنہا اس مبارک پانی نے کھانے اور پانی دونوں کا کام دیا اور بدن نہایت ہی تر و تازہ اور فربا ہو گیا. میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ان دو واقعات سے پتا کیا چل رہا ہے؟ آج ہمیں اسلام گھر بیٹھے ملا ہے، آج ہمیں کلمہ پڑھنے میں کوئی بظاہر تکلیف نہیں، مگر وہ صحابہ جن کو مارا جاتا تھا مگر پھر بھی اسلام پر استقامت پذیر رہے، جنہیں کھانا نہ ملتا فقط آب زمزم پیتے. تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، پھر ہمیں اپنے دین کی کتنی قدر کرنی چاہیے، دین متین کو پھیلانے کے لیے کتنی کوششیں کرنی چاہیے. اور آپ تو ان صحابہ میں بھی شامل ہیں جنہیں اصحاب صفہ کہا جاتا ہے. اصحاب صفہ، سبحان اللہ، دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی ایک اور بڑی پیاری کتاب وقف مدینہ کے صفحہ نمبر 16 پر ہے. مشہور اصحاب صفہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بلال حبشی، ابو ذر غفاری، عمار بن یاسر، سلمان فارسی، صہیب رومی، خباب بن الارث، حذیفہ بن یمان، ابو سعید خدری، بشیر بن خفاصیہ، ابو مویحہ رضی اللہ تعالی عنہم جیسے جلیل القدر صحابہ شامل ہیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ بھی انہی اصحاب صفہ میں شامل تھے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیو، آج بھی اصحاب صفہ کا چبوترہ مدینہ طیبہ میں موجود ہے. یہ وہ صحابہ جنہوں نے سب کچھ قربان کیا، دربار رسالت میں حاضر رہتے، غربت کے دن تھے، جو دربار رسالت سے ملتا اسے لیتے اور اپنی زندگی گزارا کرتے، مگر علم دین کا شوق ایسا تھا، تکالیف برداشت کی مگر علم دین سیکھتے چلے گئے. میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اصحاب صفہ سے کتنا پیار فرماتے. میرے آقا فرماتے، میں بھی تم میں سے ہوں اور آخرت میں تم میرے ساتھ ہوگے. اللہ اللہ، ایسے پیارے صحابہ اصحاب صفہ ہیں. سچائی صحابہ اکرام میں یقیناً کوٹ کوٹ کر بھری تھی، مگر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ خاصیت ہے. حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں، میں نے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ آسمان نے کسی ایسے پر سایہ نہ کیا، نہ زمین نے اپنے اوپر ایسے کو اٹھایا جو ابو ذر سے زیادہ سچا ہو. ایسے سچے، ایسے صحابی، سبحان اللہ. میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بھی آتا ہے، میرے آقا فرماتے ہیں کہ میری امت میں ابو ذر زہد میں حضرت عیسیٰ بن مریم کی شبیہ ہیں. اور ایک اور روایت میں ہے، جسے یہ پسند ہو کہ وہ عیسیٰ بن مریم کی توازو دیکھے اسے چاہیے کہ ابو ذر کو دیکھے. یعنی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عیسیٰ بن مریم کی زہد و تقویٰ اور عاجزی کے میرے پیارے اسلامی بھائیوں مظہر ہیں. ایک اور جگہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوف خدا ملاحظہ کیجئے، فرماتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ میں ایک درخت ہوتا جس سے کاٹ لیا جاتا. اللہ اللہ، ایسے نیک صحابہ ہو کر
اپنی آخرت کے بارے میں کتنے فکر مند ہوں اور ہم اپنی آخرت کے بارے میں کتنا سوچتے ہیں، یہ بہت زیادہ ہمارے لیے درس کی بات ہے. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیا ہی شان ہے، السلام علیکم، آج ہم ایک دوسرے کو سلام کیا کرتے ہیں، مگر پیارے آقا علیہ السلام کو سب سے پہلے السلام علیکم کے الفاظ کے ساتھ جنہوں نے سلام کیا تو کوئی اور نہیں، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اور پیارے آقا علیہ السلام نے وعلیکا ورحمت اللہ کے ساتھ جواب عطا فرمایا. میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، آپ کے وصال کا واقعہ بھی بڑا ہی عجیب ہے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب وقت آخر آنے لگا، آپ کی زوجہ رونے لگی، آپ نے پوچھا تم کیوں روتی ہو، تو جواب دیا میں کیوں نہ رہوں، آپ جنگل میں وصال فرما رہے ہیں اور ہمارے پاس نہ کفن ہے نہ کوئی آدمی ہے، نہ مجھے یہ فکر ہے کہ اس جنگل میں آپ کی تجہیز و تقسیم کا انتظام میں کیسے کروں گی. تو آپ نے فرمایا تم مت رو اور فکر نہ کرو، رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے میرے صحابہ میں سے ایک شخص جنگل میں وصال کرے گا اور اس کے جنازے میں مسلمانوں کی ایک جماعت حاضر ہو جائے گی، مجھے یقین ہے وہ جنگل میں وصال کرنے والا صحابی میں ہی ہوں، اس لیے تم فکر نہ کرو اور انتظار کرو، ممکن ہے کوئی جماعت آ رہی ہو. یہ کہہ کر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصال فرما گئے. ان کی زوجہ کا بیان ہے وصال کی تھوڑی دیر بعد ہی اچانک، بالکل اچانک، چند سوار آ گئے، ایک نوجوان نے اپنی گٹھڑی میں سے نیا کفن نکالا اور آپ اسی کفن میں مدفون ہوئے، اور سواروں کی اسی جماعت نے نہایت ہی اہتمام کے ساتھ آپ کی تجہیز و تکفین اور نماز جنازہ کا اہتمام کیا اور آپ کو دفن کیا. اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، یہ ہیں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحابہ اکرام کا عشق رسول یہ ایک اور بڑی پیاری کتاب ہے جو مکتبۃ المدینہ نے جاری کی ہے، اس کے صفحہ نمبر 82 پر ہے کہ صاحب مستقصی نے لکھا ہے کہ میں نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار کی زیارت کی ہے، مجھے وہاں وہ کیف و جذب حاصل ہوا جو دوسرے صحابہ اکرام کے مزار پر نہ پا سکا، میں نے ان کی قبر کے پاس نماز ادا کی، جو ہی سر بسجود ہوا آپ کی تربت انور سے مشک و انبر کی خوشبو نکلی جس نے میرے مشام جہاں تک کو معطر اور معمر کر دیا. اللہ تعالیٰ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسائے اور ان کے صدقے ہماری بھی مغفرت فرمائے. صحابہ اکرام کی سیرت کی بات ہی نرالی ہے، بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. سلسلہ زیارات مقامات مقدسہ دیکھتے رہیے، مزید تبرکات، مزید زیارات لے کر حاضر ہوں گے. فی الحال حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یاد میں جو مقام استنبول ترکی میں منایا گیا ہے، آئیے اس کے چند مناظر دیکھتے ہیں. یہ مقامات مقدس، یہ مقامات مقدس، اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ایک نئی جگہ، تاریخی جگہ اور مبارک جگہ. ہمارے ساتھ آپ یہ بورڈ دیکھ سکتے ہیں، یہ ٹاپ کاپی میوزیم دنیا کا مشہور و معروف میوزیم ہے. ویسے دنیا کے میوزیمز میں بادشاہوں کی یادگاریں اور دنیا کے تاریخی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اس میوزیم کی خاص بات یہ ہے کہ اس میوزیم کے اندر، اس عجائب گھر کے اندر، میرے آقا مدینہ والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، انبیاء کرام اور صحابہ کرام کے تبرکات ہیں. اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ تبرکات کی برکتیں ڈوبنے کے لیے ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں. اندر چلتے ہیں اور وہاں جا کر آپ کو وہاں کے تبرکات دکھاتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مقامات مقدسہ، یہ مقامات مقدسہ، اللہ والوں سے ہے جو وابستہ، ہے مقامات مقدسہ. یہ ٹاپ کاپی میوزیم کا مین انٹرنس گیٹ ہے اور یہاں ہم پہنچے ہیں، انشاءاللہ اندر جا رہے ہیں تبرکات کی زیارت کرنے کے لیے. صلی اللہ علیہ الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
درصل اس وقت آپ یہ جو ماڈل دیکھ رہے ہیں یہ ٹاپ کاپی میوزیم کا ماڈل ہے اور ہم اس ٹاپ کاپی میوزیم کے اندر میں گیٹ کے ساتھ ہی یہ ماڈل رکھا ہوا ہے اور آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اب ہم انشاءاللہ زیارت شروع کرنے جا رہے ہیں. یہ بادشاہوں کی سواریاں ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بڑے بڑے بادشاہ کس طرح سواری کیا کرتے تھے. اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فتح مکہ کے وقت کسی شاندار سواری کو نہیں بلکہ اونٹ کے کجاوے پر سفر کیا. اتنے سادے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سواری, لیکن میرے آقا وہ ہے کہ سر عرش پر ہے تیری گزر, دل فرش پر ہے تیری نظر, ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں. یہ بادشاہوں کی سواری ہوا کرتی تھی, لیکن سلطنت عثمانیہ میں عاشقان رسول بھی گزرے اور یہ ان کی سواریاں ہیں. آگے چلتے ہیں انشاءاللہ اور وہاں جا کے دیکھتے ہیں کہ اور کیا کیا یہاں کی میوزیم موجود ہے. یہ مقامات مقدس اللہ والوں سب ہیں جو وابستہ ہیں مقامات مقدسہ. درسلام جی, آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ایک آڈیو گائیڈ ملتا ہے جس میں مختلف زبانوں میں گائیڈ کیا جاتا ہے. آپ جس جگہ پہنچیں گے اس کے نمبر ڈائل کریں گے تو وہ آپ کو اس بارے میں اس زبان میں گائیڈ کرے گا. ذرا ٹیکنیکل نظام ہے تو ہمارے ماشاء اللہ مبلغ یو کے اس کو سنیں گے انشاءاللہ, اور یہ جب سنیں گے تو ہمیں بھی گائیڈ کریں گے اور ہم انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے انشاءاللہ. اس وقت ہم ٹاپ کاپی میوزیم میں ہیں, زیارات مقامات مقدسہ ہمارا سلسلہ ہے, اور اس سلسلے میں انشاءاللہ کوشش کرنے کہ یہاں کے تبرکات کی زیارت بھی آپ کو کرائی جائے. دنیا کا مشہور ترین میوزیم ہے, دل اس لیے اس طرف کھینچا چلا آیا ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام, صحابہ کرام اور اولیاء کرام کے بہت سارے تبرکات یہاں موجود ہیں. صلی علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مقامات مقدسہ یہ مقامات مقدسہ اللہ والوں سب ہیں جو وابستہ ہیں مقامات مقدسہ. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ترکی کے شہر استنبول میں موجود ہیں, سنو فالنگ ہو رہی ہے اور ہم اس وقت ٹاپ کاپی میوزیم کے قریب ہیں اور یہی زیارتیں کر رہے ہیں. ایسے ایسے تبرکات ہیں کہ عقل حیران ہے کہ اس کو رب سنبھالا کیسے گیا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے, پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے, خلفاء راشدین کے, صحابہ کرام کے, اولیاء کرام کے, کیا محبتوں سے سنبھالی گئی یہ چیزیں. ہم وہ زیارتیں بھی کر رہے ہیں, دعائیں بھی کر رہے ہیں, آپ کے لیے بھی دعا کریں گے, آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجیے. دیکھتے رہیے سلسلہ زیارت مقامات مقدسہ مدنی چینل کا. حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس وقت ہم جس جگہ موجود ہیں یہ ٹاپ کاپی میوزیم میں سلطان احمد کا یہ ایک ہال تھا, چیمبر, اس کو کانفرنس ہال کہہ سکتے ہیں, جہاں پر یہ مہمانوں کو بلاتے تھے اور سفیر وغیرہ آ کر, ایمبیسیڈر وغیرہ آ کر یہاں ملاقات کرتے تھے. آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ والوں سے جو وابستہ اب دیکھ رہے ہیں اس وقت اب جو تین مبارک پلوا رہے ہیں, حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ, وہی عمار بن یاسر ہے جو اسلام کی راہ میں سب سے زیادہ جن کو تکالیف دی گئی آل یاسر, یہ ان میں سے عمار بن یاسر ہیں, یہ ان کی پہلی تلوار ہے.
اور یہ تلوار حضرت جعفر طیار سبحان اللہ اسلامی لشکروں کے سپہ سالار رہے, بہت زیادہ بہادر صحابی, یہ ان کی جو ہے وہ تلوار ہے. اور حضرت خالد بن ولید سبحان اللہ وہ لشکر کے سپہ سالار, عظیم سپہ سالار جن کی تاریخ ہم پڑھتے ہیں, جنہوں نے دنیا پر پوری دنیا پر اسلامی حکومت کے لیے جو انہوں نے جد و جہد کی ساری دنیا جانتی ہے, ایسے سپہ سالار سیف اللہ سیف الرسول, اور وہ میرے پیارے اسلامی بھائیوں ہمارے سامنے ان کی تلوار ہے. یہ وہی خالد بن ولید ہے جن کی ٹوپی مبارک میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا موئے مبارک ہوا کرتا ہے, فرماتے ہیں وہی موئے مبارک کی برکت ہے جس کی وجہ سے خالد جو ہے وہ جنگ جیتا کرتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, سبحان اللہ. آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں میرے صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر نبوت, میرے صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مہر ہے یہ انہوں نے گلاس لگایا ہوا اس کے اندر سے جو نظر آتی ہے, لکھا ہوا بھی ہے کچھ, اور وہ مہر اس کے سے نظر آتی ہے. سبحان اللہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سبحان اللہ شیخین کے کریمین کی مبارک طلبا رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ تلواروں کی برکت سے ہماری مغفرت فرمائے, ہمیں بھی راہ خدا میں قربانی دینا نصیب فرمائے. اب دیکھ رہے ہم کہہ رہے ہیں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک تلوار. سبحان اللہ سبحان اللہ, میرے آقا کو کتنی بار قدم میرے آقا کے ہاتھ مبارک کو چونا ہوگا, اور تینوں تلواریں ہیں اور اوپر والا جو ہے یہ تیر ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, تقلیم علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک ہاتھوں میں آئی ہوئی یہ تلواریں سبحان اللہ, دیکھیں کتنی خوبصورت ہیں, اور کیوں خوبصورت نہ ہو میرے نبی کے ہاتھوں کو چھوڑا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, شہنشاہ کونین کے استعمال میں رہی, اللہ تعالیٰ ان مبارک تبرکات کے سب کے ہم سب کی مغفرت فرمائے, مغری چلن کے ناظرین کی مغفرت فرمائے. حضرت اسود کا آپ قبر دیکھیے میرے پیارے اسلامی بھائیو, یہ وہی حضرت اسود سلطنت عثمانیہ کے دور میں جس میں حضرت اسود رکھا جاتا تھا, یہ وہی قبر ہے, اور کعبہ شریف سے بلا کر یہاں رکھا گیا ہے. یا میزاب رحمت کا وہ پرنالہ بھی موجود ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. کعبہ شریف کا وہ پرنالہ ہے جو دیکھتے کعبے کے چھت سے لگا ہوا ہوتا ہے, تو الحمدللہ اس سے پانی گر گر کر اللہ حضرت اسی پرنالے سے دیکھ کر وہ شعر لکھا, غور سے سن تو ذرا غور سے سن تو ذرا کعبے سے آتی ہے صدا, میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روزہ ہے. یہ مدینہ طرف کعبہ شریف کی طرف رخ کرتا ہے, اور کعبے پر جب بارش ہوتی تھی تو اس سے پانی نکلتا. سبحان اللہ, یہ پیالہ وہ ہے جو سے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے سبحان اللہ پانی پیا. اللہ اللہ اللہ, اللہ تعالیٰ اس پیالے کی برکتیں ہم سب کو عطا فرمائے, سرکار کے ہاتھوں جام کوثر پینا نصیب فرمائے, آقا کے ہاتھوں محشر کے دن کوثر کے جام ہم سب کو عطا ہوں. سبحان اللہ, کتنے خوش نصیب ہم اس مبارک مقام پر, اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے. اگلا جو تبرک لاتے ہیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک بال ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, ہم سیاہ کاروں پہ یا رب پیش محشر میں سایہ افغان ہو تیرے پیارے کے پورے کے. سبحان اللہ, یہ کربلا کی مٹی آپ دیکھ رہے ہیں اس کے بعد, اور پھر اس کے بعد میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اور بال مبارک ہیں. سبحان اللہ, اب ہم پہنچے ہیں بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. سبحان اللہ, جس مسلح پر نماز فرما دا فرماتے آئے ہیں ماشاء اللہ, آپ دیکھیں یہ رب ہے حضرت فاطمہ, پریئر رب. ہاں یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پہ ماشاء اللہ کتنی پیارے چیزیں لکھی ہیں, اور یہاں اس پر عبادت فرمایا کہ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, آپ اس کا نظارہ کیجیے. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, امام علی مقام, امام عرش مقام, امام تشنا کام, امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جبہ مبارک ہے. سبحان اللہ, کربلا کے میدان میں اپنا سب کچھ لٹانے والے ہمارے امام امام حسین کا لباس آپ دیکھ رہے ہیں, سفید لباس الحمدللہ. شیخ طریقت امیر علیہ سنت دعوت اسلامی والوں کو سفید لباس کی تاکید فرماتے ہیں, اے دعوت اسلامی والوں دیکھو امام حسین بھی سفید لباس پہنا کرتے ہیں. سبحان اللہ, امام حسین کا مبارک لباس دیکھیے. انشاءاللہ نیت کرنے ہم نے مدنی گولیا اپنائی ہے. جو
As earlier mentioned in our silsila, that in Istanbul there are many mazarat and maqamat as well. Sahaba-i kiram, they traveled to Istanbul and Turkey, and whoever martyred here, their mazarat, they are built. At the same time, there are many maqamat, the seats have been built in remembrance. And today we have visited the seat in remembrance for Hazrat Sayyidina Abu Zur Ghifari radiallahu ta'ala an. اس وقت میرے پیارے اسلام بھائیوں, جس عظیم ہستی کے گھر کے پاس آئے ہیں اور ہم بہت مشتاق ہیں ان کی ملاقات کے, ترکی میں جہاں جاتے ہیں ان کے مریدین ملتے ہیں, ایسا لگتا ہے لاکھوں مریدین ہیں. شیخ محمود آفندی, اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے, بیمار ہیں اور ہم ان کی بارگاہ میں حاضری کے لیے حاضر ہوئے ہیں, امید ہے کہ مدیدار نصیب ہو جائے گا. بہت عظیم ہستی ہیں, بہت سارے علماء ان کے شاگرد ہیں, اور خاص طور پہ اس خطے میں ان کا بہت بڑا نام ہے. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Send us your views and ideas regarding the program which you have just viewed to the following email address, feedback@madanichannel.tv, or text to the following numbers 03012612176 and 03124921389.